مجدد الافسانی رحمت اللہ سے کسی نے پوچھا کہ میں نے آپ کو فلان دن خانہ کعبے میں دیکھا، فرمانے لگے میں نہیں گیا. دوسرے نے کہا اسی دن حضور پاک کے روزے پہ دیکھا کہ میں نہیں گیا. تیسرے نے کہا اسی دن غوث پاک کے روزے پہ دیکھا کہ میں نہیں گیا. لوگوں نے پوچھا پھر کیا تھا؟ کہ میرا اندر تھا. جتنے بھی یہاں بیٹھے ہیں وہ اندر ان سب کے اندر موجود ہے. اگر تم ان میں سے ایک کو بھی زندہ کر لو تو تم مر کے بھی زندہ ہو. اگر تم نے ان مخلوقوں کو اپنی زندگی میں ختم کر دیا تو 40 سال کے بعد ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اگر زندگی میں ختم کر دیا تو تم زندہ ہی مردہ ہو.